تو آپ کے بیٹھنے والے ان کی عزت کریں. دوسرے اہل بیت. اہل بیت حضور کے گھر کے لوگ ہیں, گھر کے لوگ ہیں. اور علی المرتضیٰ کے بھی مخالفین آج موجود ہیں, نئے نئے پمفلٹ چھپ کر آ رہے ہیں, حسین کے خلاف آ رہے ہیں, حسن کے خلاف آ رہے ہیں کہ انہوں نے حصول مملکت کے لیے, سلطنت کو حاصل کرنے کے لیے یہ قتال کیا تھا. یزید نے ان کو مار ڈالا, بغاوت کی تھی حسین نے, یہ رسول اللہ کے نواسے کے لیے یہ پمفلٹ چھپ رہے ہیں. تو آپ دیکھیں کیا ہماری غیرت یہ برداشت کر سکتی ہے. آپ بتائیں کہ کیا آپ کی اور میری غیرت یہ برداشت گوارا کر سکتی ہے کہ حسین کے ساتھ جس نے اعلی کلمہ حق کے لیے اپنے بچے تک ذبح کرا دیے. یہ تفصیل کا وقت نہیں, میں کسی مقام پر یہ بیان کروں گا. مختلف چیزیں میری قسطوں میں موجود ہیں, آپ سن سکتے ہیں. تو مقصد یہ ہے کہ اتنا بڑا کام کرنے والا آدمی, اس کو بھی لوگوں نے نہیں چھوڑا. کہتے ہیں کہ ہوس ہوس تو تمہیں ہے, حسین کو کیوں ہوس ہے؟ حسین کو کس چیز کی ہوس ہے؟ حسین کے نانا محمد مصطفیٰ ہے, اس سے بڑا شرف کیا ہے حسین کے لیے؟ اس سے بڑھ کر ایک دفعہ مجھے یاد آ گئی بات, دونوں بھائی حسن حسین گئے دمشق. سنو گل, دمشق گئے تو جناب امیر معاویہ نے 2-2 لاکھ روپیہ نظرانہ پیش کیتا. 2 لاکھ روپیہ اس وقت دو پراواں کی خدمت, 2 لاکھ امام حسن دیتا تے 2 لاکھ امام حسین آ پیش کیتا. تے ذرا طبیعت بادشاہ ہی نے تے دے کے نا تے آخر لگے, حسن اتنے پیسے تو میں کبھی کسی نے نہیں دیتے. کہ میں سن لگے گل صاف ہو نہیں یار, میں کوئی گل کا کرنا. آخر لگے حسن اتنے جتنے آج 2-2 لاکھ روپیہ تو سب دو پراوا دیتا ہے نا, اتنے میں پیسے کبھی کسی نے نہیں دیتے. حسن نے اتنے پیسے میں کدے نہیں دیتے کسی ہیں جتنے تساں دو پراما دو دو. امام حسن تک چپ کر گئے, پر حسین پیڑ نہ بندایا, میدان نہ بول دیا. حسین چپ نہیں رہا, نہ میدان کربلا وچ, نہ پتر ہوگے چپ رہا, نہ پیو ہوگے چپ رہا. یزید کے چپ نہیں رہا, تو دمشق کے امیر معاویہ کے سامنے بھی بولیا. کیا جرت ہوے تے ہوے, ڈرنا کس کو, ڈر اللہ دا ہے, بندہ کیا کر سکتا ہے؟ امام حسن بڑا پر ہاتھ چپ کر رہا نا, تو حسین آخیا امیر معاویہ گل ہو کہ پیسے دے کے گرنے پے ہو, جو 2 لاکھ روپیہ میں دیتا ہے کی دس ساڈے دیا, تیرے کو آج تک کوئی آیا بھی ہے؟ کہ جس کا نانا محمد مصطفیٰ ہوئے, ماں جس کی فاطمہ تو زہرا ہوئے, باپ علی المرتضیٰ ہوئے اور بھائی حسن مصطفیٰ ہوئے.
روزانہ کیوں نہ دیو؟ اے او بارگاہ میں ساری کائنات اتھے پیش کر دی آ رہی ہے۔ اور میں دس دیواں ایک گل میں بول رہا نے کہ جس نے امیر معاویہ نو بیعت اور اپنی خلافت دیتی امارت، خلافت کا دور ختم ہویا، ایک بڑے لوگ کوئی گلا کر دیں، کوئی کہہ دیں جناب انہوں کی توہین کوئی کیوں کرے، اسی توہین نہیں کر دیا کہ امیر معاویہ کے ہاتھ میں بیعت کی تھی حسین نے دو پراواں نے، تو اس نے کہا کہ معاویہ کارن کہ جڑے حسن تے حسین دے پیر رہے، اس نے کہا۔ میں نے کہا بھائی یہ بات نہیں ہم برداشت کرتے، یہ بات ہم برداشت نہیں کریں گے، امیر معاویہ کو بیعت دیتے وقت فرمایا کیا، میں کتاب پیش کروں گا، کیا فرمایا کہ آتنا بیعتنا لکا، کہ اے معاویہ ہم نے آپ کو اپنی بیعت عطا کی، عطا کی، یہ لفظ ہے عطا کی، ساری دنیا جنہ دے گھر دی غلام ہوئے وہ عطا کر دیں، اس کے باوجود ہم دوسرے مسلک کے لوگوں کا وہ کبھی وہ نہیں کرتے، ہم صحابہ کو کے لیے جملہ غلط استعمال کرنے کے حق میں نہیں ہے، لیکن جو حسن حسین کا مرتبہ ہے وہ انہی کا ہے، وہ ان کی ہوا تک کوئی نہیں پہنچ سکتا، سمجھ آئی؟ میں عرض کر رہا ہوں ایک دو حدیثیں حضور حضرت علی کے لیے، فرمایا حب علی یہ